السلام علیکم عزیز ناظرین، حیدرآباد کی تاریخ میں سب سے پہلی عیدگاہ مادنا پیٹ کی عیدگاہ ہے، جہاں پر ہر سال عید الاضحیٰ کی فطر کی نمازیں ادا کر بچے بھی بڑے اچھے انتظامات کیے گئے تھے۔ ادیان ملا کی جانب سے زیادہ تر انتظامات کا کام کیا گیا، نمازوں کی ضرورت کے لیے کا کام کیا جا سکتا تاکہ لوگوں کو روپ سے رات تین دن بجے نماز کا آغاز ہوا، اس کا صبح ہوا ہوا میں آپ کے چیئر کے ذریعے آپ یہ تو اس لیے عید الفطر کی مبارکباد نہیں کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آنے والا سال ہمارے لیے خوشیوں کا سال ہوگا اور ہمارے لیے خوشحالی کا سال ہوگا۔ دعا ہے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے، ظالموں کو نیست و نابود کرے، خالص طاقتیں جو انسان کے خلاف کام کر رہی ہے یا تو اس کو راہ راست پہ لا دے یا پھر اس کا تباہ کام ہو جائے۔ مسلمانوں کو اللہ جہاد پیدا کر دے، خوشحالی ادا کرے، مسلمانوں کو میدان میں کامیابی ادا کرے، اللہ رمضان کے روزوں کو قبول کرے، تمام عبادتوں کو قبول کرے، ہماری جملہ دعاؤں کو اللہ قبول کرے۔ بلی بلی سجاد کی مادنا معقول انتظامات نمائندہ کارپنٹر کی بات اور احیان بازار نے پہنچا دیا۔ میں اس موقع پر سبھی مندر کی تراضیوں اور سلامتی کے لیے دعا کرتا ہوں، مجلس کی کامیابی کے لیے دعا کرتا ہوں، تمام مسلمانوں کی ضرورت ہے کہ کامیابی ان کی خوشحالی کے لیے اللہ کی بات جانتے ہیں دعا ہوں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ نائک صاحب بھی ہم اپنی عبادت ہوں گے اللہ تعالیٰ کریں گے اور اپنے بتائیں۔